प्यारे दोस्तों, आज हम आपको मस्जिद के मौलवी का वाकया सुनाने वाले हैं जिसे गांव वालों ने कब्र में सांप के साथ ही दफन कर दिया। आखिर इस मौलवी ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसकी इसको इतनी बड़ी सजा मिली। मोहतरम नाजरीन, इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिए। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान के मुल्तान शहर के इलाके में एक मौलवी साहब रहा करते थे। मस्जिद में नमाज पढ़ाने के बाद बच्चों को मदरसे में कुरान पाक की तालीम भी दिया करते थे। सब लोगों के दिल में मौलवी साहब के लिए बहुत ही ज्यादा इज्जत और मोहब्बत थी। कोई इनके बारे में गलत बात सोच भी नहीं सकता था। तभी तो निदा की माँ ने इसको इजाजत दे दी थी कि वो मदरसे में टाइम से पहले चली जाए। निदा को मदरसे में भेजने के बाद उसकी माँ छोटे बेटे को सुलाने के लिए कमरे में आ गई। तभी दरवाजा खटखटाने की आवाज आई। खटखटाने की आवाज सुनकर तो वो परेशान हो गई थी, क्योंकि वो सोच रही थी कि इस वक्त कोई ना आया हो तो अच्छा है, क्योंकि उसकी तबीयत कुछ खराब थी और पूरे दिन में एक यही वक्त उसे आराम करने के लिए मिलता था। अब जब उसने घर का दरवाजा खोला तो सामने कुबरा हाला खड़ी थी। उन्हें देखकर उसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई और वो उसके ससुराली रिश्तेदारों में से थी और इसको कुबरा हाला बहुत ज्यादा पसंद थी। फिर वो इन्हें लेकर कमरे में आ गई और उनके लिए चाय बनाकर जब कमरे में आई तो उसकी सास इस बात पर तौबा करते हुए कानों को हाथ लगा रही थी। ये देखकर वो हैरान रह गई और उनसे पूछने लगी कि क्या हुआ है, आप लोग किस बारे में बात कर रहे हैं। तभी उसकी सास कहने लगी कि देखो, खुदा का कहर नाजिल हो ऐसे लोगों पर जो खुदा के घर में बैठकर उसकी पाक कलाम पर पढ़ाते हुए भी इस कदर घटियापन पर उतर आते हैं। उन लोगों पर एहसास गुनाह रहा है और ना ही कोई खौफ खुदा रहा है। मस्जिद जो कि इबादत की जगह है, अब लोग इसमें भी मकारी फैलाते फिरते हैं और बाज नहीं आते। ये तमाम बातें निदा की अम्मी, जिसका नाम सबीना था, उसके सर के ऊपर से गुजर रही थी। वो कुछ समझ नहीं पा रही थी कि आखिर इसकी सास किस बारे में बात कर रही है, इतना गुस्सा क्यों कर रही है। कुबरा हाला ने इसकी मुश्किल को आसान करने के लिए उसको कहने लगी कि दरअसल कुछ अरसा पहले हमारे गांव में एक मौलवी आया था। सब उसकी बहुत ज्यादा इज्जत करते थे, उससे बहुत मोहब्बत करते थे। वो भी अपने काम से काम रखता था, लेकिन दर हकीकत वे गांव की बच्चियों के साथ मिलकर बदसलूकी किया करता था। वो छोटी मासूम बच्चियों और उनकी इज्जत को खराब किया करता था। कई बार बच्चियों ने अपनी माँ बाप को बताने की कोशिश की, मगर वो औरतें जो अपने घर के कामों में उलझी हुई हैं, उन्होंने बच्चियों पर तवज्जो नहीं दी थी, बल्कि इन्हें डांट मारकर खामोश करवा दिया करती थी। और उनका कहना था कि शर्म आनी चाहिए अपने उस्ताद के बारे में इस तरह की बात करते हुए। वो उस्ताद जो तुम लोगों को कुरान की तालीम देता है, इसके बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकती हो। औरत की इन्हीं बातों की वजह से उस मौलवी की भी हिम्मत बढ़ चुकी थी। जब किसी ने उसे किसी से कुछ भी नहीं पूछा तो उसकी हिम्मत और बढ़ गई। फिर एक दिन उसने एक बच्ची की बुरी हालत कर दी। तब उसको उसकी असलियत पता चल चुकी थी। कुबरा हाला कहने लगी, एक दिन शाम हो गई थी और अभी तक वो बच्ची घर में नहीं पहुंची थी। बस्ती वालों ने हर जगह तलाश कर लिया, मगर जब बच्ची कहीं नहीं मिली तो सब लोग उसको ढूंढते हुए मदरसे में गए, क्योंकि आखिरी बार वो बच्ची मौलवी साहब के पास ही गई थी। मौलवी साहब तो इस बात से साफ मुकर गए थे और कहने लगे कि वो भी बाकी बच्चियों के साथ ही यहाँ से निकल कर गई थी। अब गाँव वालों को शक होने लगा। उन्होंने जब उनके कमरे में तलाशी ली तो कहीं पर भी वो बच्ची किसी को ना मिली। फिर सभी लोगों ने बच्ची को ढूंढने लगे तो मदरसे के पास से झाड़ियों के अंदर से बेहोशी की हालत में बच्ची मिली, मगर उसकी हालत देखकर अंदाजा हो गया था कि उसके साथ बदसलूकी की गई है, कैसी दरिंदगी का मुजाहिरा किया गया है। मगर जब इस बच्ची को होश आया तो उसने जो बताया उसे सुनकर सबके नाव के नीचे से जमीन खिसक गई। उनका कहना था कि उसकी ये हालत करने वाला कोई और नहीं बल्कि मौलवी साहब है। और फिर बाकी बच्चों ने भी डरते डरते इस बात की गवाही दी, क्योंकि मौलवी इन बच्चियों को डरा धमकाकर खामोश करवा दिया करता था। और कुछ बच्चियों की मां ने भी इनकी बात पर कोई यकीन न किया। ये औरतों की जहालत और कम इल्म की वजह से इस मौलवी की हिम्मत और बढ़ गई थी, मगर इस बच्ची की जिंदगी खराब हो चुकी थी। इसके बाद गांव वालों ने मौलवी को मार मार कर वहां से भगा दिया था और इसके बाद वो वहां पर नजर नहीं आया। मगर अब गांव के अक्सर लोगों का कहना कि इस तरह से उस मौलवी को निकालना नहीं चाहिए था,
اس کے خلاف FIR درج کروانی چاہیے تھی تاکہ وہ کسی اور جگہ پر جا کر کسی بچی کے ساتھ ایسا نہ کر سکے۔ اس کے کبریٰ خالہ کے بیانات سن کر تو اس کے اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ان کے گاؤں میں بھی تو نیا مولوی آیا تھا جو کہ بچیوں کو قرآن پاک کی تعلیم پڑھا رہا تھا، مگر یہ مولوی تو بہت ہی اچھا تھا۔ اس کے چہرے پر داڑھی سجی ہوئی تھی، نظر جھکا کر بات کرتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نہ تو کسی قسم کی کوئی شیطانی نظر آتی تھی اور نہ ہی کسی کو دیکھ کر وہ کوئی غیر شرارتی حرکت کیا کرتا تھا۔ سب لوگ اس کی بہت زیادہ تعریف کرتے تھے اور اس کی بہت زیادہ عزت کرتے تھے۔ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ مگر کبریٰ خالہ کی باتیں سن کر ندا کی ماں کے دل میں یہ ڈر سا پیدا ہو گیا تھا کہ جب تک اس مولوی کے بارے میں پوری طرح جانچ پڑتال نہ کی جائے اس پر بھی ہم کیسے اعتبار کر سکتے ہیں۔ ندا کی امی کو اب ندا کی اکیلے مدرسے جانے کی بات سے وہ خوف میں مبتلا ہو گئی۔ وہ یہی سوچ رہی تھی کہ میری بیٹی کے ساتھ بھی اس طرح کا کوئی انہونی نہ ہو جائے۔ یہ خیال آتے ہی وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور تبھی کبریٰ خالہ نے اس مولوی کا حلیہ بتانا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے کبریٰ خالہ نے اس بدکار مولوی کا حلیہ بتایا، حلیہ سن کر تو ندا کی امی کا خوف سے بدن کانپنے لگا، کیونکہ اس کی بیٹی کو پڑھانے والا مولوی کوئی اور نہیں بلکہ وہی جعلی مولوی اپنا نیک ہونے کا ناٹک کر کے اس کے محلے کے مدرسے میں رہتے تھے۔ ندا کی امی گھبراتے ہوئے فوراً گھر سے بھاگتی ہوئی نکلی۔ سبینہ کی سانسیں آوازیں دے رہ گئی مگر وہ فوراً گھر سے باہر نکل گئی۔ وہ بھاگتی ہوئی جا رہی تھی۔ آج تک وہ بغیر نقاب کے کبھی گھر سے باہر نہیں نکلی تھی، مگر اس وقت صرف دوپٹہ اس کے گلے میں تھا۔ اسے کسی چیز کا کوئی ہوش نہیں تھا۔ وہ جلد سے جلد مدرسے میں جا کر اپنی بچی کو دیکھنا چاہتی تھی، اسے اپنے سینے سے لگا لینا چاہتی تھی۔ جب تک وہ ندا کو اپنی آنکھوں کے سامنے صحیح سلامت دیکھ نہ لیتی تب تک اس کی بے قرار دل کو قرار نہیں آ سکتا تھا۔ راستے میں ملنے والے لوگ اسے حیران نظروں سے دیکھ رہے تھے، بلکہ کچھ لوگ تو پریشان ہو گئے اور اسے کہنے لگے کہ آخر بات کیا ہے، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ مگر سبینہ یعنی ندا کی امی اس وقت کسی کی بات کا جواب دینے کی حالت میں نہیں تھی۔ تیز تیز قدموں سے آگے بڑھتی جا رہی تھی اور اسے دیکھ کر تو کچھ لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلنا شروع ہو گئے۔ وہ جانتے تھے کہ یہ بہت ہی شریف لڑکی ہے اور یہ عرفان کی بیوی تھی، اور عرفان کو گاؤں میں کون نہیں جانتا تھا۔ ان کا شمار گاؤں کے موجود اور عزت دار لوگوں میں ہوتا تھا۔ اکثر غریب غربا کی وہ مدد بھی کر دیا کرتے تھے اور نماز بھی 5 وقت کی ادا کیا کرتے تھے۔ تبھی اس کو سبھی لوگ اچھی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ سبینہ اس کی بیوی تھی، ہمیشہ پردے میں رہتی تھی اور اس کو سب لوگ اچھی نگاہ سے دیکھتے تھے، مگر سبینہ کو کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ بس وہ آگے ہی آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ اسے دیکھ کر لوگ حیران ہو رہے تھے۔ جبکہ اس نے اپنے پاس چلتے ہوئے لوگوں کو دیکھا تو ایک دم سے ڈر کر رہ گئی اور سوچنے لگی، میں تو خیال کے تحت وہاں جا رہی ہوں، اگر ایسا ویسا کچھ نہ ہوا جیسا میں سوچ رہی ہوں پھر میں ان لوگوں کو کیا جواب دوں گی۔ اب اسے اپنی حالت کا خیال آیا۔ اس نے جلدی سے اپنا دوپٹہ پھیلا کر لے لیا اور چہرے کو بھی دوپٹے سے ڈھک لیا۔ اب جب وہ مدرسے میں آئی تو پورا مدرسہ خالی تھا۔ وہ اپنی بیٹی کو آواز دیتے ہوئے پھر رہی تھی، مگر مدرسے میں تو کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ جب وہ مدرسے سے باہر نکلی ایک بچہ اسے کہنے لگا کہ اب یہاں کس کو ڈھونڈ رہی ہیں؟ مولوی صاحب تو اپنے کمرے میں ہیں۔ سبینہ نے ان کا کمرہ اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ اب جب بچے نے کمرے کا پتہ دیا تو وہ اس کو لے کر مولوی صاحب کے کمرے میں آ گئی۔ اس نے جب کمرے کے دروازے پر ہاتھ رکھا تو دروازہ بند تھا۔ وہ اس بند دروازے کو دیکھ کر ڈر گئی اور پوری طرح سے دروازہ پیٹنا شروع ہو گئی۔ وہ ساتھ ساتھ چلائی جا رہی تھی اور دونوں ہاتھوں سے دروازے کو پیٹ رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں پر کافی سارے لوگ جمع ہو چکے تھے۔ اب سب لوگ سبینہ سے پوچھ رہے تھے کہ آپ کو آخر مولوی صاحب سے کیا کام ہے، مگر سبینہ اس وقت جیسے پاگل ہو چکی تھی۔ اسے اپنی حالت کا خیال نہیں تھا، نہ ہی کسی اور بات کا، اور نہ ہی اسے پاس اکٹھے ہوئے مجمع کا۔ تبھی وہاں موجود لوگ کو کسی غلط بات کا احساس ہوا۔ لوگ کہنے لگے، مولوی صاحب کو اتنی دیر ہو گئی، دروازہ کیوں نہیں کھول رہے؟ اب وہ لوگ سبینہ کے ساتھ مل کر دروازہ پیٹنے لگے تھے۔ پیارے دوستوں، واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ سب بچے مدرسے میں داخل ہو گئے تھے، مگر ابھی تک ندا مدرسے میں نہیں آئی تھی اور مولوی صاحب کو بے چینی ہو گئی۔ کل جو کچھ انہوں نے ندا کے ساتھ کیا، شاید اس بات کو وہ کچھ اور ہی زیادہ کر گئی تھی، جس کی وجہ سے کل بھی ندا ڈر کی وجہ سے رونے لگی اور آج بھی وہ چھٹی پر تھی۔ مولوی صاحب کے پسینے چھوٹنے لگے کہ کہیں ندا نے گھر میں اپنے والدین کو اس بارے میں کچھ پتہ تو نہ دیا۔ جب بھی اس کے والدین نے اسے یہاں آنے پر روک دیا ہے، مولوی صاحب نے ندا کو اچھی طرح خوف جدا بھی کیا تھا
بچی تو ڈر کے مارے خاموش ہو چکی تھی اور وہ ان کی کسی بات کو بتانے کی جرت نہیں کر سکتی تھی۔ تبھی ندا کے والد مدرسے میں آتے دکھائی دیے۔ مولوی صاحب کا چہرہ خوف سے پریشان ہو گیا۔ انہوں نے اس بات کا یقین ہو گیا کہ آج ان کے راز کھلنے والی ہے، مگر ندا کے والد صاحب کہنے لگے کہ اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج ندا مدرسے میں قرآن پاک پڑھنے کے لیے نہیں آئی۔ ہو سکتا ہے کہ ندا 1-2 دن کی چھٹی لے لے، کیونکہ بہار پوری طرح ٹھیک نہیں ہو رہا۔ مولوی صاحب نے گہرا سانس لیا اور انہیں کہنے لگے کہ کوئی بات نہیں، جب بھی وہ آئے گی تو میں دہرائی کروا دوں گا۔ 3-4 دن گزر چکے تھے مگر ندا ابھی تک نہیں آئی تھی۔ مولوی صاحب کو عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی۔ انہیں ندا کی معصومیت اور خوبصورتی پر رشک کرتے رہتے، مگر اس بات سے انجان محلے والے لوگ مولوی صاحب کی بہت عزت کرتے تھے۔ سب لوگ انہیں بہت ہی اچھے لفظوں میں یاد کیا کرتے تھے، مگر وہ لوگ نہیں جانتے تھے کہ وہ کس قدر درندہ اور گندا انسان ہے۔ وہ دور دراز گاؤں سے یہاں پر پڑھنے آتے تھے۔ وہ اپنے گاؤں میں کیا گل کھلا کر آئے تھے، ان کے گاؤں میں ان کی کیسی شہرت تھی، یہ گاؤں کے سارے لوگ اس بارے میں ناواقف تھے۔ اگر وہ جان لیتے تو اس مولوی کو دھکے دے کر باہر نکال دیتے۔ انہیں اس کی آنکھوں کی گندگی اور چہرے کی بدنگاہی نظر نہیں آتی تھی۔ ندا کے ساتھ انہوں نے 2-3 بار زنا کرنے کی کوشش کی، مگر وہ بچی ڈر کے مارے رونے لگتی تھی۔ ایک بار وہ زبردستی زنا کرنے کے لیے دروازہ بند کر دیا اور تبھی مدرسے میں اچانک کوئی شخص آ گیا اور اس کا گھناؤنا کام رک گیا۔ اور کبھی کمرے میں بچے داخل ہو جاتے، جس کی وجہ سے ندا کی جان اس مولوی سے چھوٹ جاتی تھی۔ اس کی عزت ابھی تک محفوظ تھی، مگر وہ ڈر کے مارے کسی کو کچھ پتا نہیں سکتی تھی۔ اتنی چھوٹی سی بچی کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ اسے اپنے مولوی صاحب اس قدر خوف کیوں محسوس کراتے ہیں، اور ان سے مولوی صاحب اتنے مختلف انداز میں پیار کیوں کرتے ہیں۔ اس انداز میں وہ دوسرے بچوں کو پیار کیوں نہیں کرتے، مگر وہ چاہ کر بھی ان سوالوں کو اپنی زبان پر نہیں لا سکتی تھی۔ اب جب اس پر بہت ہی زیادہ خوف سوار ہو گیا تو اسے بخار نے اپنی لپیٹ میں لے لیا، مگر ابھی تک وہ سہمی ہوئی بچی تھی۔ وہ ہرنی جیسی معصوم بچی کس کو اس بارے میں کچھ بتا ہی نہیں سکتی تھی، مگر وہ مدرسے میں جانے سے ہچکاتی جا رہی تھی۔ وہ ڈر رہی تھی۔ وہ روز ہی کوئی بہانہ بنا کر چھٹی کر لیتی تو اس کی ماں اور دادی غصے سے کہتی کہ اگر تم روزانہ ہی چھٹی کرتی رہو گی تو تم باقی بچیوں سے پیچھے رہ جاؤ گی اور پھر سب بچے تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ وہ خاموشی سے کانپتے دل کے ساتھ دوبارہ مدرسے میں آ جاتی تھی۔ ابھی بھی اسے چھٹیاں کرتے ہوئے 1 ہفتہ گزر گیا تھا، پھر بھی وہ مدرسے میں نہیں آنا چاہتی تھی، مگر اس کا بخار ٹھیک ہو چکا تھا، اس لیے اس کے ابو زبردستی اسے لے کر مدرسے میں آ گئے اور مولوی صاحب سے کہنے لگے کہ اسے اچھے سے پچھلا سبق پڑھا دیجیے ورنہ یہ باقی بچوں سے پیچھے رہ جائے گی۔ مولوی صاحب تو اسے عجیب نظروں سے دیکھتے ہوئے کہنے لگے آپ بے فکر ہو جائیں، بچی کو سبق یاد کروانا میری ذمہ داری ہے، آپ اسے یہاں چھوڑ کر بے فکر ہو کر اپنے گھر چلے جائیں۔ اور پھر مولوی صاحب نے ندا کو اپنے پاس بلایا۔ وہ ڈر کے مارے ان کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ مولوی صاحب نے اپنی جیب سے چاکلیٹ نکال کر اس کے ہاتھ میں دی۔ ٹافیاں اور چاکلیٹ تو ندا کو بہت پسند تھی اور وہ اسے بہت زیادہ شوق سے کھاتی تھی۔ مولوی صاحب کو اس کی پسند کے بارے میں پتا تھا۔ پھر جب انہوں نے اسے پیار سے بات کی تو وہ بچی اپنے خوف کو بھول گئی۔ تبھی شام ہونے لگی تھی، ہر طرف اندھیرا پھیلنے ہی والا تھا اور مولوی صاحب نے باقی بچوں کو چھٹی دے دی تھی، مگر ندا کو یہیں پر روک لیا تھا کہ 1 ہفتے سے مدرسے میں نہیں آ رہی تھی، اس لیے اس کے سبق کا بہت پیچھے ہو گیا ہے۔ مولوی صاحب کے پاس یہی وقت تھا، اس کے بعد مغرب کی نماز کے لیے نمازیوں نے آنا شروع ہو جانا تھا اور ان کے آنے سے پہلے پہلے مولوی صاحب نے اس سارے کھیل کو نپٹانا بھی تھا۔ آج پھر ان کے اندر شیطان پوری طرح جاگ اٹھا تھا۔ وہ ندا کو لے کر اپنے حجرے میں آ گئے۔ ندا یہ دیکھ کر گھبرا گئی اور ان سے کہنے لگی کہ آپ مجھے یہاں پر کیوں لے کر آئے ہیں؟ مولوی صاحب کہنے لگے بس تھوڑی دیر تک میں تمہیں چھٹی دے دوں گا، اس کے بعد تم اپنے گھر چلی جانا۔ مولوی صاحب نے اسے چاکلیٹ دے دی اور اسے بہکانے کی کوشش کرنے لگا، اسے زنا کرنے کے لیے بہکانے لگا، مگر وہ بچی ایک ماں کی بچی تھی، نیک باپ کی بیٹی تھی۔ اس نے کہا میری امی نے مجھے کسی کے آگے اپنا حجاب کھولنے سے منع کیا ہے، امی نے کہی تھی یہ بہت بری بات ہے۔ یہی بات اس نے مولوی صاحب کو کہی تھی۔ مولوی کہنے لگے کہ اس میں ایسی کوئی بری بات نہیں، جیسا میں آپ کو کہہ رہا ہوں آپ ویسا کرتی جائیں، میں تمہیں ڈھیروں چاکلیٹ لا کر دیا کروں گا اور تمہیں کھلونے بھی لا کر دوں گا۔ چاکلیٹ کی لالچ میں ندا آ چکی تھی، مولوی صاحب کی باتوں میں آ گئی، مگر اسی وقت ان مدرسے میں سے ان سے ملنے کے لیے کوئی شخص آیا تھا۔ مولوی صاحب کافی پریشان ہو چکے تھے، کیونکہ آج کی شان بھی ان کی ضائع ہو چکی تھی، آج بھی ان کے ہاتھ سے نکل گئی تھی۔
मौलवी साहब उसे कहने लगे, कल तुम फिर आ जाना, बाकी बच्चों से पहले आना। तुम जानती हो ना कि तुम्हारा काफी सबक पीछे रह चुका है और इस तरह तुम्हारे सबक का काफी खर्च भी होगा। तुम बाकी बच्चों से पीछे रह जाओगी। और ये बात सुनकर निदा ने मौलवी साहब से वादा किया कि कल वो जल्दी आ जाएगी। और फिर वो अपनी माँ को यही बताकर आई थी कि उसका सबक ज्यादा रहता है, इसलिए आज वो मदरसे में जल्दी आ जाएगी। और इसी वजह से सबीना यानी निदा की अम्मी परेशान हो गई और खाला कुबरा की बातें सुनते हुए मदरसे की तरफ भागी और दरवाजा पीटने लगी। तभी दरवाजा खुलते ही मौलवी साहब घबरा गए और उनकी घबराई हुई शक्ल सामने आई और वो अपनी बेटी के बारे में उनसे पूछने लगे। मौलवी साहब कहने लगे, आपकी बेटी आपके घर होगी, मैं क्या जानूं कि वो कहाँ है, मैं कुछ नहीं जानता। ये सुनकर तो सबीना के नीचे से जमीन निकल चुकी थी। वो मौलवी साहब को कहने लगी, वो तो आपके पास सबक पढ़ने का कहकर यहाँ आई थी। उसका कहना था कि आपने उसे जल्दी बुलाया है और आप कह रहे हैं कि यहाँ पर नहीं है। मौलवी साहब के चेहरे पर पसीने के कतरे टपक रहे थे। वो कहने लगी कि मैं नहीं जानता, अब क्या बात कर रही हैं। मौलवी साहब नजरें चुराते हुए कहने लगे, इस वक्त मैं सो रहा था, आप लोगों ने मेरी नींद खराब कर दी है। तभी कमरे के अंदर से किसी की गुटी गुटी चीख की आवाज सुनाई दी। ये आवाज सुनकर तो सबीना हैरत से उसका मुंह खुले का खुला रह गया। वो माँ थी, अपनी बेटी की आवाज भला क्यों नहीं पहचान सकती थी। वो चिल्ला के घर में दाखिल हो गई तो सामने का मंजर देखकर वो वश खाकर जमीन पर गिर पड़ी। बाकी लोग वहां पर मौजूद थे, तभी मौजूद वहां सब लोग समझ चुके थे कि आखिर इस मौलवी ने दरवाजा क्यों नहीं खोला। वो समझ चुके थे कि हम लोग इतनी आवाजें देते रहे मगर यहाँ मौलवी का हम रंगे हाथों पकड़े जाने से खौफ खुदा हो चुका था। इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो दरवाजा खोले। मौलवी साहब ने निदा को भी कहा था कि मेरे बारे में किसी को कुछ नहीं बताना। निदा भी ये सब देखकर डर चुकी थी। फिर जब वहां सब लोग आ गए तो निदा की माँ वापस जाने लगी तो उसने अपनी माँ की आवाज सुनी, तो इसलिए वो ऊंची आवाज में नहीं बोल सकती थी। उसके मन से डरी डरी आवाज निकली और वो अपने माँ को पुकार रही थी क्योंकि उसे ये सब ठीक नहीं लग रहा था। वो अपनी माँ के पास जाना चाहती थी। जब सबीना ने अपनी बेटी को इस हालत में देखा तो वो वश खाकर बेहोश हो गई। होश आने पर निदा को अपनी बेटी को पुकारने लगी। इसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो रही थी। फिर जब पता चला कि उसकी बेटी महफूज थी, उसके साथ कुछ गलत नहीं हुआ, तो उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया। इसके बाद गांव वालों ने जब देखा कि मौलवी साहब जमीन पर गिरे पड़े हुए हैं, जब लोगों ने चेक किया तो वो मर चुके थे। मजीद चेक करने पर पता चला कि उनको ऐसे ही डर के मारे दिल का अटैक आ गया था। गांव वाले यही सोच रहे थे कि मौलवी तो अपने अंजाम को पहुंच चुका। सब गांव वालों ने उसकी तदफीन का बंदोबस्त किया। जब कब्रिस्तान में जाकर कब्र खोद रहे थे तो उसमें एक बहुत ही बड़ा सांप था। लोगों ने इस कब्र को छोड़कर दूसरी जगह कब्र बनानी शुरू की तो वहां पर भी बहुत ही बड़ा सांप था। मजबूरन लोगों ने इस मौलवी को ऐसे ही कब्र में डाल दिया और जल्दी से इस पर मट्टी डाल दी गई। गांव वालों का कहना है कि आज भी इस कब्रिस्तान में इस कब्र के पास बहुत ही ज्यादा बदबू आती है और इस कब्र के पास खड़ा भी नहीं होया जाता क्योंकि इस कब्र से अजीब और गरीब किस्म की गर्मी की शिद्दत महसूस होती है। ऐसा लग रहा होता है जैसे इस कब्र में आग जल रही हो। गांव में कोई भी इंसान इस कब्र के पास नहीं जाता। अल्लाह अकबर। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब को तो अल्लाह पाक ने उनकी किए की सजा दे दी, मगर न जाने मौलवी साहब को खुद इस बात का एहसास था या नहीं कि वो ऐसा घिनौना गुनाह कर रहे हैं जिसकी दुनिया और आखिरत में कोई माफी नहीं है। दोस्तों, हमारे मुआशरे में ऐसा काम करने वाले इंसान को ऐसी भयानक सजा देनी चाहिए कि उसकी आने वाली नस्लें भी ऐसा काम करने से पहले कानून को हाथ लगाएं। इसके साथ साथ इन तमाम लोगों के लिए एक सबक था जो अपने बच्चों की तरफ से गाफिल रहते हैं और अगर बच्चा किसी की शिकायत करे भी, किसी के बारे में गलत बात करे तो इसकी जांच पड़ताल करने के बजाय उनकी बातों को अहमियत ही नहीं देते। बाज औरतें इज्जत के डर की वजह से खामोश हो जाती हैं और अपने बच्चों को भी खामोश करवा देती हैं कि ये बात किसी के सामने मत करना, और माँ का डरा देने पर वो बच्चा दोबारा अपनी जुबान पर ये बात नहीं लाता। मगर जो उनका गुनहगार होता है, अगर कोई भी बच्चा अपने उस्ताद या किसी और के बारे में कोई भी ऐसी बात करे, अगर वो खुद को किसी दूसरे शख्स से गैर महफूज तस्वुर करे, तो इसकी बातों को टालने के बजाय इसकी बातों पर आपको गौर करना चाहिए। ऐसा क्या कर रहा है हमारा बच्चा जो कि ठीक नहीं है। दोस्तों, अल्लाह पाक से आखिर में यही दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी बहन बेटियों की इज्जत की हिफाजत करे, हमारे बच्चों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन। इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें क्योंकि लाइक करने से यूट्यूब इस वीडियो को और भी आगे लोगों तक पहुंचाएगा और हमारे गांव मोहल्ले के लोग आगाह हो जाएंगे।
اور وہاں فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا تک شیئر کر دیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ ملتے ہیں پھر ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔